जिसका कोई घर ना हो तो वो कहाँ जाएंगे। अल्लाह करम थी हमारी से यही दुआ है कि कभी भी बंद ना हो, हमारा घर हमेशा खुला रहे। बड़ी चार दीवारी हमेशा खुली रहे बेटा, कभी भी बंद ना हो। जिसने बंद किया है वही हमें ले जाए, वही अपने पास रखे, वही हमें सहारा दे ना। हम बेवा बेसहारा औरतें, हमारे तो कोई सहारा नहीं है। हमारे अपनों ने निकाल दिया घर से, तो इन लोगों ने इनकी मेहरबानी का हमें रखा है। उनको यही कहना चाहिए कि नाइंसाफी है ना, मरीम नवाज क्या कर रही है बेवा। हमारी हम औरतों की नहीं मदद करेगी तो किसकी करेगी। औरत होकर औरत की मदद ना करे, ये तो नाइंसाफी है ना हमारे साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ताहिर जमील खान। नाज़रीन, मतन अजीज के सरकारी इदारे महकमे अब मुंह जोर होते होते इतने शुत्र बेमहार हो चुके हैं कि अब वो अदालतों के अहकामात को भी किसी खातिर में नहीं ला रहे। एहसास, इंसानियत, साब्ता इखलाक, ये तमाम वो अल्फाज हैं, ऐसा लगता है कि इन महकमों के बाज अफसरान या बाज एहलकारों की लुगत में शामिल ही नहीं है। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इस वक्त आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये रुहामा वेलफेयर फाउंडेशन सोसाइटी है। ये एक गैर मुनाफा बख्श और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि बेसहारा बुजुर्ग जो खवातीन हैं उन्हें शेल्टर प्रोवाइड करता है, उन्हें यहाँ पर पनाह देता है, उनका 3 वक्त खाना पीना होता है, उनके मेडिकल तमाम मामला जो उनके हैं वो यहाँ पर उनको प्रोवाइड किए जाते हैं। लेकिन एलडीए हुकाम वो आज इसे सुबह सील कर गए हैं। ये आप देख सकते हैं, सील्ड बाय एलडीए लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी। और ये भी आप देख सकते हैं कि इस लॉ को एलडीए सील कर गया है। और ये ऐसी सूरत हाल में सील किया गया है कि इनके पास अदालती अहकामात इस फाउंडेशन के पास, इस इदारे के पास मौजूद हैं। 2024 जून यानी कि आज से ठीक 2 साल कबल इनके हक में इस केस में फैसला भी आया था। एलडीए हुकाम इसलिए यहाँ पे सील कर गए हैं कि ये एक रिहायशी इमारत है, उसका कमर्शियल इस्तेमाल किया जा रहा है। जबकि अदालत ने 2 साल कबल ही अदालत में ये रुहामा वेलफेयर फाउंडेशन ये बात प्रूव कर चुकी है कि ये किसी किस्म की कमर्शियल एक्टिविटी यहाँ पर नहीं करे, कोई कारोबार नहीं करे, या जो खवातीन यहाँ पे रह रही हैं उनके रहाइश की मद में किसी किस्म की फीस चार्ज नहीं करते। तो किस तरह ये कमर्शियल एक्टिविटी हो गई है। अदालत के अहकामात भी हैं, इनका अपना केस भी मजबूत है, इनका मौकफ भी मजबूत है, उसके बावजूद ये हालात इनके हैं। आप देख सकते हैं इस फाउंडेशन ने ना सिर्फ अंदर रह रही खवातीन बल्कि बाहर एक मुसाफिरों के लिए भी ये एक ठंडे पानी का इंतजाम किया हुआ है। ये यहाँ पे ठंडा ठार पानी होता है, गर्मियों के दिन है। आप देख सकते हैं मेन ये शाहरा है टाउनशिप की, यहाँ से लोग आते हैं, रुकते हैं, पानी पीते हैं। लेकिन इस तरह के इदारे के भी अब आप देख सकते हैं कि इसको सील कर दिया गया है। लेकिन खुशकिस्मती इस इदारे की या अंदर रह रही जो खवातीन है उनकी, ये जो एक पहलू में छोटा दरवाजा है ये सील होने से बच गया है। तसव्वुर करें कि अगर इसे भी सील कर जाते, जो अंदर रिहाइश बुजुर्ग खवातीन है या जो अमला है, अमले को तो छोड़े, बुजुर्ग जो खवातीन हैं उनका क्या हाल होता, उनका खाने पीने की जो सप्लाई आती है उसकी क्या सूरत हाल होती, खुदा न खास कोई इमरजेंसी होती तो ये लोग क्या करते। अगर सील तोड़ते तो इन पर एक और FIR हो जाती और जो ऐसा लगता है कि एलडीओ काम चाह रहे हैं। और अगर सील ना तोड़ते तो अंदर जो खवातीन है उनकी सप्लाई या उनकी जो इमरजेंसी में अगर कहीं उन्हें ले जाना पड़ जाए तो ऐसे में क्या करते। दो धारी एक यहाँ पर तलवार का सा एक मामला था इस रोहमा वेलफेयर फाउंडेशन के लिए। तो ये यहाँ पे हालात हैं। मजीद आपको अंदर के भी हालात दिखाते हैं, इंतजामिया से भी बात करते हैं कि असल ये मामला क्या है, उनकी जुबानी भी आपको सुनवाते हैं। इसके साथ साथ जो रिहाइश पजीर खवातीन है, जो बुजुर्ग खवातीन है, उनसे भी बात करते हैं। हमारे साथ इस रोहमा वेलफेयर फाउंडेशन के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि असल ये मामला है क्या और क्यों एलडीए हुकाम अदालती फैसले इनके हक में होने के बावजूद ये सर मोहर कर चुके हैं। सर जी, कोई जाती मुखासमत है आपके साथ? नहीं, कोई मुखासमत नहीं। तो क्या वजह है? अदालती फैसला भी आपके हक में है 2 साल कबल, और आप दिखाएं, आप बता रहे थे कि आपके पास फाइल में तमाम रिकॉर्ड है। ये समन है, पहले समन जारी हुए थे। ये कब जारी हुए थे आपको? ये पहला समन इनका जारी हुआ है 8/6/2024 को। ठीक 2 साल कबल ये जारी हुआ है जी, 2 साल कबल। अच्छा, उसके बाद हम चले गए जी अपने इनके जज साहब हैं हबीबा सरफराज साहबा शेख। हबीबा सरफराज शेख, स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट एलडीए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट लाहौर, जिला कचहरी में बैठती हैं जी। और ये मैं देख रहा हूँ कि 13 जून 2024 का आपके हक में फैसला आया हुआ जी। ये हमारे हक में फैसला आया और उन्होंने हमारे केस को सुना, हमारे तमाम डॉक्यूमेंट्स देखे। देखने के बाद उन्होंने ये तस्लीम किया कि ये एक वेलफेयर अदारा है और ये माओं की देखभाल कर रही है और ये जेन्युइन है। उन्होंने हमारे हक में ये फैसला किया। जो आप देखभाल कर रहे हैं यहाँ पे बुजुर्ग खवातीन की, उसकी मद में आपको फीस वगैरह चार्ज करते हैं उनके अहल खाना? नहीं, हम हमारी तमाम के तमाम ये डोनेशन है जो मुखैर हजरात हमें इसको फीड करते हैं
اور یہ تمام کی تمام عورتیں وہ عورتیں ہیں جن کو یہاں پر لوگ اپنے چھوڑ جاتے ہیں اور اپنے گھر رکھنے کو تیار نہیں تو ہیں۔ یہ موقف اگر جج صاحبہ کے سمجھ میں آ گیا ہے اور یہ ہر شخص کی سمجھ میں ظاہر آ رہا ہے، سیدھا سیدھا یہ کیس ہے، تو LDA حکام کو آپ نہیں سمجھا سکے؟ ہم کیسے سمجھائیں؟ یہ تو میں کہنا نہیں چاہتا LDA حکام کی کیا ڈیمانڈ ہے کیا نہیں چاہتا، میں نہیں کہنا اچھا، چاہتا۔ کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے ان کی؟ جی ڈیمانڈ ہے، وہ کرتے ہیں۔ ان کے بعد یہ دوسرا سمن آیا ہمارے پاس، یہ 8/3/2025 تقریباً ایک سال بعد اس فیصلے کے ایک سال بعد دوبارہ آپ کو سمن آ گیا، کیوں؟ جی اسی لیے کہ یہ آپ نے کمرشل کیوں نہیں کرایا۔ تو فیصلہ تو آپ کے حق میں آ گیا ہے۔ جی آ چکا ہے ہمارے حق میں فیصلہ، اس کے باوجود اس کو نہیں تسلیم کرتے، وہ کہتے ہیں کہ ہم عدالتی فیصلے کو ہی تسلیم نہیں کر رہے، یعنی کہ ضلع کچہری میں جج صاحبہ بیٹھتی ہیں، ان کے حق میں فیصلہ آپ کے حق میں آ گیا، اور اس کے باوجود سمن اس کے ایک سال بعد 2024 میں ناظرین فیصلہ آیا، 25 میں دوبارہ انہیں سمن جاری کیا جاتا ہے، اور 26 میں اب دوبارہ اس ویلفیئر کو، آرگنائزیشن کو اور اس مقام کو سیل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ حالات ہیں LDA حکام کے۔ اس والے سے ان کا موقف بھی جاننے کی ہم نے کوشش کی، لیکن تاحال ان کا ہمیں کسی قسم کا جواب موصول نہیں ہوا۔ تو کیا معاملات ہیں مزید بھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں، اور یہاں پہ جو رہائش پذیر خواتین ہیں، بزرگ خواتین جس کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ رہائش پذیر ہیں، واقعی ان کا یہاں پہ ان کی جو رہائش ہے وہ فری ہے، ان کی دیکھ بھال مفت کی جاتی ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، ہمارے ساتھ آئیے۔ جی بالکل، روحامہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے اس وقت ہم اندر آ چکے ہیں، بالائی منزل پر۔ یہاں پر جو بزرگ خواتین ہیں ان کی رہائش یہاں پر کی گئی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈائننگ ٹیبل پہ اس وقت یہ موجود ہے، یہاں پر یہ کھانا کھاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ ان کی نماز کی جگہ ہے، ساتھ یہاں پہ قرآن پاک اور سپارے وغیرہ بھی پڑے ہیں کہ یہ یہاں پہ اس کی تلاوت کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ان کے کمرے ہیں جہاں پہ ان کی رہائش ہے، یہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ وہ کمرے ہیں جہاں پہ یہ خواتین رہتی بھی ہیں۔ اب ان کو جو نوٹس جاری ہو گیا، نوٹس کے بعد یہ ادارہ سیل کر دیا گیا ہے، اس حوالے سے ان سے بھی بات کریں گے، ان کے کیا تاثرات ہیں۔ السلام علیکم ماں جی۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ شکر ہے اللہ کا، آپ کی دعا ہے بیٹا۔ ماں جی کیا نام ہے آپ کا اور کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ میرا نام زبیدہ ہے، میرا کراچی سے تعلق ہے۔ تو اس ادارے میں کتنے عرصے سے آپ رہائش پذیر ہیں؟ مجھے 3 سال ہو گئے۔ 3 سال۔ آپ سے یہ پیسے وغیرہ لیتے ہیں کھانے پینے کے رہائش؟ نہیں میں کچھ نہیں، تو اب تو LDA نے اس کو، بلکہ دیتے ہیں عثمان بھائی ہمیں مہینے 1000 روپے پاکٹ منی دیتے ہیں۔ اچھا آپ کو پیسے دیتے ہیں یہ الٹا؟ ہاں عثمان بھائی دیتے ہیں پاکٹ منی 1000 روپے مہینہ۔ اچھا اب چونکہ LDA لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایک ادارہ ہے، جی اس نے اس بلڈنگ کو سیل کر دیا، باہر گیٹ پہ تالے لگے ہوئے ہیں اور سیل کر دیا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں یہ بلڈنگ جناب یا تو آپ خالی کریں یا ہمیں پیسے دیں، اور یہ تو بند ہونے کے حالات یہ ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ تو ایسے موقع پر یہ بند ہوتا ہے تو آپ کدھر جائیں گی؟ آپ کا تو یہ شیلٹر ہے۔ کہیں بھی نہیں جائیں، کہاں جائیں گے؟ جس کا کوئی گھر نہ ہو تو وہ کہاں جائیں گے؟ آپ بتائیں ہم کہاں جائیں؟ اللہ کرم سے ہماری سے یہی دعا ہے کہ کبھی بھی بند نہ ہو، ہمارا گھر ہمیشہ کھلا رہے، بڑی 4 دیواری ہمیشہ کھلی رہے بیٹا، کبھی بھی بند نہ ہو۔ جس سے بند کیا ہے وہی ہمیں لے جائے، وہی اپنے پاس رکھے، وہی ہمیں سہارا دے نا۔ ہم بیوہ بے سہارا عورتیں ہیں، ہمارے تو کوئی سہارا نہیں ہے، ہمارے اپنوں نے نکال دیا گھر سے، تو ان لوگوں نے ان کی مہربانی کا ہمیں رکھا ہے۔ اچھا LDA حکام اگر یہ بند کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جناب عدالتی فیصلہ بھی بلکہ آ گیا ان کے حق میں، 2 سال پہلے اس ادارے کے حق میں عدالتی فیصلہ آیا ہے، اس فیصلے کو بھی وہ نہیں مان رہے، اس فیصلے کے باوجود یہ بند کر دیا گیا ہے، تو ان سے کیا درخواست کریں گے؟ ان سے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ان کو یہی کہنا چاہیے کہ ناانصافی ہے نا۔ مریم نواز کیا کر رہی ہے؟ مریم نواز کس چیز کی صدر بنی ہے؟ ہم بیوہ ہم عورتوں کی نہیں مدد کرے گی تو کس کی کرے گی؟ عورت ہو کر عورت کی مدد نہ کرے، یہ تو ناانصافی ہے نا ہمارے ساتھ۔ یہاں پہ آپ کو کھانا پینا، رہائش پہ اور کسی قسم کی کوئی تکلیف وغیرہ تو نہیں ہے؟ ڈاکٹری علاج وغیرہ معالجہ بھی آپ؟ شکر اللہ کا، سب کچھ یہاں پہ مل رہا ہے، شکر اللہ کا بڑا احسان و کرم ہے، کچھ کسی چیز کی تکلیف نہیں ہے۔ تو جناب یہ آپ نے تاثرات جانے، یہ ایک بزرگ ہماری ماں یہاں پر ہیں اور کیا کہہ رہی تھی، اس کے ساتھ ساتھ دیگر بھی یہاں پر بزرگ خواتین موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے تاثرات آپ نے جانے۔ وقت کی قلت کی وجہ سے ہم آپ کی سب سے بات نہیں کروا سکتے، لیکن مجموعی طور پہ ان سب کا یہی کہنا ہے کہ یہاں پر 3 وقت کا کھانا انہیں مل رہا ہے، رہائش مل رہی ہے، ایک شیلٹر ہے، اگر خدا نخواست بیمار ہو جائے تو علاج معالجہ بھی ان کا ہوتا ہے، بلکہ انہیں پیسے نقدی بھی انہیں دی جاتی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے اس ویلفیئر آرگنائزیشن کی، اور بالکل مفت یہاں پر خواتین کا اور بزرگ خواتین کا، بے سہارا خواتین کا خیال رکھا جاتا ہے۔ لیکن دوسری جانب LDA حکام اس بات پر بضد ہیں کہ اس بلڈنگ کا کمرشل استعمال ہو رہا ہے اور جس کی پاداش میں اسے سیل کر دیا گیا ہے۔ LDA حکام کا تاحال ہمیں موقف نہیں آیا، ان سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے اور اس حوالے سے مزید اپڈیٹ سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ فی الوقت کے لیے طاہر جمیل خان کو دیجیے اجازت۔
جلد حاضر ہوں گے ایک نئی سٹوری کے ساتھ. اللہ نگہبان.